अपने मियाँ को मारा है? जी। क्यों मारा है? मारता पीटता कैसे मारा है? पिस्तौल से। जब हमने उस डेड बॉडी की देखा जिस डायरेक्शन से फायर हुआ तो उससे यही जाहिर हो रहा था कि जी कि इसको खुदकशी हुई है। तो खुदकशी भी इस औरत को पता है, इस घर के लोगों को ये समझदार, उन पूरी फैमिली में समझदार ये खातून थी। बिल्कुल जब तक हम 100% श्योर ना हों कि जी ये औरत ही मुलव्वस है उस वक्त तक इसको उठाया ना गया। दोनों को अरेस्ट किया। उसने निशानदेही की कि जी मैंने पिस्टल मर्डर करने के बाद वो पिस्टल नज़दीकी कुआं में फेंक दिया। जिस दिन उसने मुझसे 2 माह पहले लिया था, उसने मुझे पैसे दिए थे। जिस दिन उसने फायर मारा उस रात में उससे बात हुई। सुबह उसने मुझे मतलब जब उसकी घर में सबको पता चला तो फिर दूसरे दिन उसने मुझे बताया कि मैंने फायर मारा। थाना सिटी बिम्बर की हदूद में दर्दनाक वाक़या हुआ जिसमें बीवी ने अपने शोहर को कत्ल कर दिया और उन मुलज़मान को पुलिस ने बड़े ड्रामाई अंदाज में फिर गिरफ़्तार भी किया। इस वक्त हम एसएसपी ऑफ़िस के बाहर खड़े हैं, तो इधर हम आपकी मुलाकात एसएसपी बिम्बर से भी बात हम करेंगे, मुलज़मान से भी हम बात करेंगे कि ये जो कत्ल की वारदात है जी ये कैसे हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि 12/3/2026 की रात को एक कोठी पेट में एक वाक़या हुआ मर्डर का। तनवीर नामी शख्स था जिसके कत्ल की रिपोर्ट मौसूल हुई। उस पे एसएचओ थाना सिटी बिम्बर, चौकी अफसर ढेरी वटा को हदायत की के मौके पर जाके आप वाक़यात को देखें। उसके बाद जो मुस्तगीस मुकदमा जो अपनी रिपोर्ट तहरीरी जिस पर शक व शुबा जो वाक़यात के मुताबिक रिपोर्ट देते हैं उस पर मुकदमा रजिस्टर करें। क्योंकि ये वाक़या इंतहाई दर्दनाक और ऐसा था वाक़या था जिसमें एक इंतहाई करीब और सफ़ेद पोश घराने के एक यंग आदमी को, जिसका उस कबीले में उस घर में कोई उसके अलावा देखभाल के लिए कोई ऐसा शख्स नहीं था जो उसकी परवरिश उस घर की कर सके। वालिद इंतहाई ज़ईफ़ उल उम्र बीमार और एक भाई जो बड़ा है उसकी भी उसे इस कंडीशन में है कि जी वो उस लुक आफ्टर उस फैमिली की नहीं कर सकता था। हमने इस मुकदमे की तफ्तीश स्टार्ट की। एसएचओ सिटी, डीएसपी सिटी को और अपनी टेक्निकल टीम जो हमारी दीगर स्टाफ है उनको भेजा कि वाक़यात जो सामने आए उनके मुताबिक ये टीम डिस्कस करे और मेरिट पर हम तफ्तीश करें ताकि किसी बेगुनाह को इस मुकदमे में मुलव्वस ना किया जा सके। तफ्तीश टेक्निकली और जो इसमें असल हक़ाइक़ हैं, असल मुल्ज़िम उनकी हद तक पहले ट्रेस करके उस पर अब तफ्तीश करें। मैं खुद भी 2 दफ़ा मौके पर गया एसएचओ साहब के साथ, डीसी साहब उस वक्त चौधरी अकनवाज साहब थे, उनको साथ रख के गए। जो चीज़ें जिन पे हम तफ्तीश फोकस की हमने, वो एक तो था हमारा कि जी कि ये डकैती के दौरान अगर कत्ल हुआ तो इसको किया जाए, उस पे हमने फोकस किया। लेकिन क्योंकि उस घर की उन लोगों की हालत इस तरह थी कि वहाँ डकैती का कोई अंसर हमें नज़र ना आया, लिहाजा हमने उस लाइन को, डकैती वाले को छोड़ के दीगर जो लाइन हमने की उस पर हमने तफ्तीश शुरू की। फिर हमारी दूसरी लाइन थी कि जी कि कुछ ज़मीन का तनाज़ा, ज़मीन के केसेस तो नहीं है, तो हमारी इन्वेस्टिगेशन में वो चीज़ें भी साबित ना हुई कि कोई भी आपस में ज़मीन का तनाज़ा, एक ही फैमिली है, एक ही घर के लोग हैं, एक ही दादा की औलाद थे, वहाँ कोई इस तरह के आंसर नहीं थे मौजूद हो। जब हमने उस डेड बॉडी की देखा जहाँ उसको फायर लगना पाया गया, जिस डायरेक्शन से फायर हुआ, तो उससे यही ज़ाहिर हो रहा था कि जी कि या तो ये औरत इरम जो है ये डायरेक्ट इन्वॉल्व है इस कत्ल में, या अगर हम इसको खुदकशी की हुई है तो खुदकशी भी इस औरत को पता है, इस घर के लोगों को ये समझदार, उन पूरी फैमिली में समझदार ये खातून थी। 2 नंबर हमने ट्रेस किए। उन 2 नंबरों में से एक लड़का ये समात जो है मुल्ज़म,
اس کا ہمیں ٹریس ہوا. پھر کیونکہ عرصہ 3-4 دن تو کل ہونے کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ جی کہ اگر پہلے دن یا دوسرے دن ہم نے اس عورت کو اٹھایا, اس کو انڈر انویسٹیگیشن لیا, تو یہ ایک اخلاقی طور پر جو ایک ہماری روایات ہیں ان میں یہ چیز آ رہی تھی کہ بالکل جب تک ہم 100% شور نہ ہوں کہ جی ایک عورت ہی ملوث ہے اس وقت تک اس کو اٹھایا نہ جائے. کیونکہ ایک عورت کا جب خامن کی ڈیتھ ہو جائے یا قتل ہو جائے تو اس کو اٹھا کے تھانہ لایا جائے تو ہمارے معاشرے میں اس کو بہت برا تصور کیا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں سامنے رکھتے ہوئے, مد نظر رکھتے ہوئے, پھر آخر میں جب کل کا ختم ہوا تو جو ہمارا شبہ تھا کہ جی کہ یہ عورت اس قتل میں ملوث ہے اور کسی لڑکے کے ساتھ اس کا افیئر ہے, تو اس کے بعد ہم نے اس لڑکے کو سمد کو اور اس دونوں کو اریسٹ کیا. اریسٹ کرنے کے بعد جو انویسٹیگیشن کی, انویسٹیگیشن میں جو چیزیں سامنے آئیں اس کا ٹیکنیکل ٹیم نے جو ہمارے پاس ریکارڈ تھا اس سے میچ کیا, تو میچ کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پھر جو اس نے نشاندہی کی کہ جی میں نے پسٹل مرڈر کرنے کے بعد وہ پسٹل نزدیکی کنواں میں پھینک دیا. جب تک وہ ریکوری نہیں ہوتی تھی اس وقت تک ہم اس کو 100% نہیں کہہ سکتے تھے. عید کے دوسرے دن, کیونکہ ویری نیکسٹ ڈے عید تھی, عید والے دن ہم اس کو نہیں سچ کر سکے تھے. عید کے دوسرے دن ہمیں اس کی نشاندہی, جو جس کنویں کی نشاندہی کی اس کی بھی تقریباً 15 فٹ پانی تھا, گہرائی 60 سے 70 سے 75 فٹ اس کی گہرائی تھی. اس گہرائی میں سے وہ ٹیم ہم نے میپر سے منگوائی اور اس میں سے والا قتل ریکور ہوا. ریکوری کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے جو ہماری انویسٹیگیشن ہے وہ 100% کمپلیٹ ہوگی. اس کے بعد یہ میں اپنی ٹیم کو, اپنے افسران کو شاباش دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک قلیل عرصہ میں بلائنڈ مرڈر کو ٹریس کیا, اور اپنی ٹیم اور ان سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارا جو نیک نامی ہے پولیس بھمبر کی نیک نامی میں ایک اہم رول ادا کیا. تھینک یو جی, شکریہ جی. اس وقت ہم جو قاتل ارم ہے اس کے آشنا عبدالصمد کے ساتھ کھڑے ہیں, جس کی ماں پر اس نے اپنے ہی میاں کو قتل کیا. تو صمد, آپ نے یہ سارا وقوع ساتھ ہو کے کروایا؟ نہیں, پسٹل اس نے مجھ سے 2 ماہ پہلے لیا تھا. اس نے مجھے پیسے دیے تھے کہ مجھے چاہیے. پسٹل کے پیسے اس نے دیے تھے؟ جی, اس نے دیے تھے. تو آپ نے پھر پرووائڈ کیا؟ جی سر. تو پھر اس کے بعد آپ کا کیا رول رہا ہے؟ وہ مجھ سے بات کرتی تھی, لیکن جس دن اس نے فائر مارا اس رات میری اس سے بات نہیں. صبح اس نے مجھے مطلب جب اس کی گھر میں سب کو پتہ چلا تو میں نے اس کو کال کی ہے, تو وہ آگے سے رو رہے تھے. تو پھر دوسرے دن اس نے مجھے بتایا کہ میں نے فائر مارا. اچھا, تو اس میں آپ کا کیا رول ہے؟ آپ اپنے آپ کو اس میں بے گناہ سمجھ رہے ہو جیسے آپ باتیں کر رہے ہو؟ نہیں سر, میری غلطی ہے, میرا اس سے تعلق تھا تو میں نے اسے. اور پسٹل بھی آپ نے لے کے دیا اس کو؟ جی سر, میں نے لے کے دیا. کیوں لے کے دیا؟ سر اس نے مجھے بولا چاہیے مجھے, تو میں نے بس غلطی. پسٹل آپ نے کدھر سے لیا تھا؟ سر وہ لڑکا دوست ہے, اس سے لیا. کیا نام تھا اس لڑکے کا؟ رئیس نام تھا. رئیس نام. جی, کیا نام ہے جی آپ کا؟ اونچی آواز میں بات کریں. ارم. تو ارم, آپ نے اپنے میاں کو مارا ہے؟ جی. کیوں مارا ہے؟ مارتا پیٹتا تھا. مارتا پیٹتا تھا؟ جی. کس کے کہنے پہ مارا ہے؟ سماد دور میں نے دونوں مارا. جی, سماد دور میں نے. سماد کون ہے؟ رشتہ دار ہے ہمارا. آپ کا رشتہ دار ہے؟ جی. آپ کا کوئی اس کے علاوہ بھی اس کے ساتھ تعلق تھا؟ جی. اونچی آواز میں بات کرے نا. جی. تعلق تھا. تو میاں اپنے کو آپ نے کیسے مارا ہے؟ ریوالور سے. جی, پستول سے. پستول سے مارا ہے؟ جی. سوئے ہوئے کو مارا ہے کہ جاگتے کو مارا ہے؟ کیسے مارا ہے اس کو؟ نہیں, سویا ہوا تھا. سویا ہوا تھا. جی. تو آپ کو ریب نہیں آیا اپنے میاں کو مارتے ہوئے؟ اس ٹائم نہیں سمجھ لگی کیا ہوا. نہیں سمجھ لگی. اب کچھ پچھتاوا ہے؟ بہت زیادہ. ابھی پچھتاوا 4-5 دنوں میں شروع ہو گیا ہونا؟ اسی ٹائم ہو گیا تھا. اس کے بعد جب مارا نا اس کے بعد ہی ساتھ ہی شروع ہو گیا تھا. جی, اس سارے کیس میں 3 گھر اجڑ گئے. پہلا, تنویر اس دنیا کو چھوڑ کے چلا گیا. دوسری, اس کی بیوی اور اس کا آشنا عبدالصمد.
دونوں سلاخوں کے پیچھے ہیں اور عبدس صمد کی شادی کو 4 ماہ ہو گئے ہیں. ابھی بات کرنے کی یہ ہے کہ یہ اس پورے واقعے نے 3 گھر اجاڑ دیے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاطف اکرم، ایک نیوز، بمبر، آزاد کشمیر.